خالی جگہ کر تھوڑی جی مہربانی فرما کر کے تشریف لے آؤ. شاہ صاحب بڑے لجپال نے, انہیں لنگر شریف پہلے کھوا چڑیا ہے, تو جنہیں نہیں کھادا انہوں نے ان شاء اللہ کھانا ہے, تو تھوڑا تھوڑا یہ جگہ خالی پور کر دو, تشریف لے آؤ. جو دوست پیچھے تشریف فرما لے انہوں نے میں ادب طریقے نہ گزارش کراں گا سامنے اٹھ کے تشریف لے آنا تاکہ ماحول بن جائے. بالکل جگہ خالی ہے, سارے دوست اس جانے ماشاء اللہ. اگر آ جاؤ عزت اندر کمی نہیں ہونی, عزت رب اور ودا چھوڑے گا انشاءاللہ. آ جاؤ تھوڑا جا اٹھ کے اگین اور تشریف لائے ماشاءاللہ, تاکہ علماء کرام بھی حوصلہ افزائی ہو جائے گی. تو جڑے پیچھے دوست نہیں ہوئے کہ تشریف لائے ہو تھوڑا آیا ہو ماشاء اللہ, اللہ کرے جا جن قدم اگے آئے اللہ اس کو بھی دگنا اجر عظیم عطا فرمائے. الحمد لله خالق الأرض والسماء سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى أقمنا الصلاة آتينا الزكاة أطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ببركة من الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سلام نظرانہ پیش کرو جڑے اس سجدے نال بیٹھے ہو, جان رب دتی ہے زبان بھی رب دتی ہے پر دتی مصطفیٰ دے صدقے نال ہے. جڑے اپنی مرضی نال زبان لے کے آئے انہوں بولو, جنہوں رب دتی ہے تے نبی دے صدقے دتی ہے بولو السلام علیک یا سیدی یا العالمين صلاة
صلاتوں و سلام علیک یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قریشی یا هاشمی یا مطلبی یا مکین قلوب المؤمنین و سلم علیک و علی آلک و صحابک یا سیدی یا خاتم الانبیاء منزل پہلی عشقوں